अस्सलाम वालेकुम सामीन। ट्रेंडिंग अफेयर के साथ मैं हूं मोहम्मद बिलाल। सामीन, कल से वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एक ख़बर चल रही है कि हुकूमत कौमी कमीशन बराए अक़लियत नेशनल कमीशन फॉर मिनॉरिटीज़ में कादियानियों को नुमाइंदगी दे रही है। गो कि अब तक इस ख़बर की बहुत सारी तफासील मंजर पर आ चुकी हैं, मगर फिर भी ये गुत्थी अभी तक सुलझी नहीं। आएँ आपको इसके कुछ हक़ाइक़ और मुदरजात बताते हैं। मेरी ये वीडियो तकरीबन 10 पॉइंट्स पर मुश्तमिल है, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे कि कादियानियत क्या है, दूसरे नंबर पर कादियानियों का अकीदा क्या है, तीसरे नंबर पर तकसीम हिंद के बाद क्या क्या हुआ, चौथे नंबर पर सानिया रबवा कैसे पेश हुआ, पाँचवें नंबर पर 1973 का आइन और 1974 में आइन में तरमीम, छठे नंबर पर क्या आइन के मुताबिक कादियानी असम्बलियों का हिस्सा बन सकते हैं या नहीं और इस पर उलमा का क्या मौक़िफ़ है, सातवें नंबर पर क्या कादियानी मुर्तद और ज़ंदीक हैं या नहीं है, आठवें नंबर पर है कि नेशनल कमीशन फॉर मिनॉरिटीज़ क्या है और ये क्यों बनाया गया और इसके इख्तियारात कितने हैं और क्या कादियानियों के इनमें आने से क्या क्या मसाइल पैदा हो सकते हैं। नौवें नंबर पर हम बात करेंगे कि सोशल मीडिया पर चलने वाला मवाद कितना एक ठीक है और कितना गुमराह कौन है। 10वें नंबर पर हम बात करेंगे कुछ अवामी नुमाइंदों के बयानात और ये सवाल कि कल चलने वाली ख़बर कहीं फ़ेक न्यूज़ तो नहीं थी। पहले पॉइंट की तरफ चलते हैं। कादियानियत क्या है, ये मर्ज़ कहाँ से और कब शुरू हुआ। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी लईन, जो कि एक सियालकोट की ज़िला कचहरी में बतौर मुंशी मुलाजमत करता था, 1835 में हिंदुस्तान के गांव कादियान में पैदा हुआ। मिर्ज़ा ने 73 साल की उम्र पाई और 1908 में वासिल जहन्नम हुआ। 23 मार्च 1989 को अहमदिया मुस्लिम जमात की इसने ये कहकर बुनियाद रखी कि मुझे इल्हाम हुआ है, इल्हाम के ज़रिए मुझे नबी चुना गया है और मैं अपने पैरोकारों को बैयत लेने की इजाज़त मुझे दी गई है। तौबा नऊज़ बिल्लाह। पहले दिन इसने 40 मलूनों को अपने हाथ पर बैयत कराई। बैयत लेने वाला सबसे पहला शख्स इसका करीबी दोस्त हकीम नूरुद्दीन मलून था। 1891 में मिर्ज़ा मलून के मसीह मऊद और इमाम महदी होने का दावा किया। 1908 को हकीम नूरुद्दीन को मिर्ज़ा का पहला खलीफा मुकर्रर किया गया, जो कि 1914 तक बरकरार रहा। हकीम मलून की वफ़ात के बाद जमात दो हिस्सों में तकसीम हो गई। एक अहमदिया मुस्लिम जमात के नाम से मशहूर हुई, जिसका सरबराह मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद नामी शख्स बना, जबकि दूसरा हिस्सा मौलवी मोहम्मद अली नामी लईन ने संभाला और ये लाहौर आ गया। इसका नाम अहमदिया अंजुमन इशाअत इस्लाम और लाहौरी ग्रुप से मौसूम हुआ। इन्होंने 1934 में जदीद तहरीक के नाम से दुनिया भर में तबलीगी मराकज़ अपने कायम किए। सन 1947 में तकसीम हिंद के वक्त अहमदिया जमात आर्जी तौर पर लाहौर और फिर मुस्तकिल तौर पर चिन्योट के साथ गाँव रबवा में मुंतकिल हो गए। 1965 में तीसरा खलीफा मिर्ज़ा नासिर अहमद लईन को मुकर्रर किया गया। 1980 में दुनिया भर में इनको अपने बड़े मराकज़ बनाने का मौका मिला। 1974 में आइन पाकिस्तान में इन मलूनों को पहली बार आइन में गैर मुस्लिम करार दिया गया। 1982 में मिर्ज़ा ताहिर नामी मलून इनका चौथा खलीफा मुकर्रर किया गया। ताहम 1984 में ज़िया-उल हक़ शहीद की हुकूमत ने इम्तनाए कादियानियत आर्डीनेंस के ज़रिए इनकी सरगर्मियाँ महदूद कर दी गईं, यानी इनको सलाम करने की इजाज़त ख़त्म कर दी गई, इबादत गाहों को मस्जिद कहने से पाबंद कर दिया गया, अज़ान देना मना, तिलावत करना और तबलीग व इशाअत पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई। इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें हैं जो यहाँ ज़िक्र नहीं की जा सकती, ताकि हमारा कंटेंट कम से कम रहे। इन पाबंदियों के बायस मिर्ज़ा ताहिर ने अपना मरकज़ लंदन मुंतकिल कर दिया। 2003 में मिर्ज़ा मसरूर लईन को 5वां खलीफा मुकर्रर किया गया। स्क्रीन पर आपको ये मालूमात दिखाई जा रही है कि कब इन्होंने किस किस मुल्क में अपनी बुनियाद रखी। इस वक्त ये मलून जमात छोटे बड़े तकरीबन तमाम 195 ममालिक में फैल चुकी है। दुनिया भर में इनके पैरोकारों की तादाद तकरीबन 2 करोड़ से ज़्यादा है। आइए इनके अकीदे पे बात करते हैं। सामीन, अब ज़रा इनके अकायद पर नज़र डालते हैं कि नुक्ता एतराज़ क्या है। बुनियादी तौर पर 2 नुकात हैं।
جبکہ مکمل طور پر دیکھا جائے تو مسلمانوں میں اور ان میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ احمدیہ کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری اور افضل ترین نبی ہیں، لیکن ان کا مقام اتنا اعلیٰ ہے کہ ان کی امت کا کوئی بھی بندہ ان کی نظر کرم سے، ان کا کوئی بھی پیروکار ان کی مہربانی سے نبی کا مقام حاصل کر سکتا ہے۔ دوسرا نقطہ یہ ہے کہ مرزا غلام احمد مسیح موعود اور امام مہدی ہیں۔ ان کے مطابق حضرت عیسیٰ طبی طور پر وفات پا چکے ہیں، جبکہ ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ عقائد میں ان گنت مسائل ہیں جن کا تذکرہ توہین کے باعث یہاں ممکن نہیں۔ مسلمان ہونے کے ناطے ہم ان کے عقائد کو پڑھ نہیں سکتے، ورنہ کوئی بھی مسلمان ان عقائد کو برداشت نہیں کر سکے گا۔ احمدیہ جماعت کے برعکس ان کی دوسری شاخ یعنی انجمن اشاعت اسلام لاہور مرزا غلام احمد کو مسیح موعود اور امام مہدی تو مانتی ہے، مگر اسے مکمل نبی نہیں مانتی، اور یہ جماعت قدرے کم ایکٹیو ہے۔ سامعین، پاکستان میں وقوع پذیر ہونے والے عام و خاص واقعات پر نظر ڈالتے ہیں۔ آپ کی دلچسپی کے لیے آپ کو بتاتے چلیں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے تقریباً 100 سے زیادہ آیات جبکہ 210 کے قریب احادیث موجود ہیں جن میں مہر ختم نبوت ثابت ہوتی ہے۔ تاریخی طور پر تقسیم ہند کے بعد پہلے لاہور اور پھر ربوہ کو اپنا مسکن بنانے کے بعد قادیانیوں نے تبلیغ و اشاعت زور و شور سے شروع کی تو اختلافات بڑھنے لگے اور بہت سارے پرتشدد واقعات بھی ہوئے جن میں کچھ شہادتیں بھی ہوئی ہیں۔ بالآخر شورش اس قدر بڑھ گئی کہ بات ایوانوں تک جا پہنچی۔ 23 جون 1974 کو مولانا شاہ احمد نورانی نے ایک تاریخی قرارداد جمع کرائی جس پر 6 ستمبر 1974 تک بحث و تمیز جاری رہی۔ یہ 1973 کے آئین میں دوسری ترمیم تھی جس کو آرڈیننس 20 کہا جاتا ہے۔ مولانا کے ساتھ باقی رفقا میں عبدالستار خان نیازی، سید عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا مودودی، محمد عبدالغفور حیدری، آغا شورش کاشمیری، نواب زادہ نصر اللہ، یوسف لدھیانوی اور ثناء اللہ امرتسری یہ لوگ شامل تھے۔ چھوٹے بڑے لیول پر یہ تحریک تو چل ہی رہی تھی، مگر اس میں جو قابل ذکر واقعہ ہے وہ ہے 1953 میں اس حوالے سے بہت اہم تھا۔ اس میں مولانا مودودی اور عبدالستار نیازی صاحب کو پھانسی کی سزا بھی سنائی گئی، مگر اس پر عمل درآمد نہ ہوا۔ اس سارے قضیے میں جو بدترین واقعہ ہوا، جس کو سانحہ ربوہ بھی کہا جاتا ہے، وہ یہ تھا کہ ایک بار مسلمان طلباء پر احمدیوں نے شدت سے ربوہ شہر میں حملہ کیا، جس میں کئی طلباء شہید ہوئے، کئی طلباء کے ناک، کان، ہاتھ کاٹے گئے اور کئی طلباء کی آنکھیں بھی نکالی گئیں۔ قرارداد کے بعد بحث و تمہیز۔ پوری قومی اسمبلی کو ایک کمیٹی کی شکل دے دی گئی تھی۔ قادیانیوں کے دونوں گروپوں کو احمدی اور لاہوری 2 ماہ تک مکمل دلائل دینے کا، مکمل طور پر صفائی دینے کا موقع دیا گیا، جس میں روزانہ کئی گھنٹے کیمرے کے سامنے بیان ریکارڈ کرائے جاتے تھے۔ کچھ اراکین اسمبلی اس وقت قادیانیوں کے حامی تھے، مگر اس تفصیلی بحث مباحثہ کے بعد وہ سب بھی قادیانیوں کے خلاف ہو گئے۔ بالآخر اس بحث کے نتیجے میں تاریخی فیصلہ 7 ستمبر 1974 کو آئین میں ترمیم کر کے قادیانیوں کو غیر مسلم و اقلیت قرار دیا گیا۔ قانون کی شق نمبر 106-2 اور 260-3 میں، جس کا لنک بھی ہم نے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور باقی بھی تمام متعلقہ ڈاکومنٹس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، یہ قانون پاس کیا گیا۔ سامعین، فیصلہ کورٹ میں چیلنج کیا گیا۔ قادیانیوں نے پہلے ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ میں یہ ترمیمی فیصلے کو چیلنج کیا، مگر وہاں بھی ان کو رسوائی کا سامنا ہوا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ فخر الدین جی ابراہیم اس وقت قادیانیوں کے وکیل تھے۔ اب ہم جائزہ لیتے ہیں کہ کیا قادیانی اسمبلیوں کا حصہ بن سکتے ہیں؟ تو سامعین، قانون کے مطابق اقلیتوں کے لیے مختص نشستوں پر قادیانی حصہ لے سکتے ہیں۔ یہ بات بتانا اس لیے ضروری ہے کہ کل سے سوشل میڈیا پر کچھ پوسٹیں ایسی چل رہی ہیں جن کے تحت بتایا جا رہا ہے کہ قادیانی پہلے والے آئین کے مطابق پارلیمنٹ کا حصہ نہیں بن سکتے، اور اس کمیشن میں آنے کے بعد یہ پارلیمنٹ کا حصہ بن جائیں گے، تو ایسا نہیں ہے۔ اگر ان کو نیشنل کمیشن میں شامل کیا گیا تو یہ اسمبلی تک پہنچ جائیں گے، جبکہ تحفظ ناموس رسالت تنظیم کے بانی مولانا عبدالرؤوف فاروقی سمیت کئی علماء، کئی سیاستدان اور تقریباً سارے پاکستانی اس بات کو مانتے ہیں، اور ان سب کا مطالبہ ہے، سیاستدانوں کا بھی مطالبہ ہے کہ قادیانی 1974 کی امینڈمنٹ کو
من و ان تسلیم کریں، اس آئین کو مانیں اور الیکشن سسٹم کا حصہ بنیں۔ اب تک یہ بحث بھی گردش کر رہی ہے کہ کیا موجودہ قادیانی جو کہ دراصل پیدائشی قادیانی ہیں، یعنی اسلام سے ڈائیورٹ نہیں ہوئے، تو کیا وہ بھی مرتد ہیں، زندیق ہیں یا نہیں ہیں؟ تو اس کے لیے یہ معاملہ علماء کے سپرد کرتے ہوئے جب میں نے علماء کی رائے لی تو جامعہ بنوریہ کی تمام مفتیان کرام کا متفقہ فیصلہ فتویٰ نمبر 1440042095547 میں، جو کہ آپ گوگل سے بھی سرچ کر سکتے ہیں، اس میں یہ فیصلہ موجود ہے، ماضی اور مستقبل کا ہر قادیانی مرتد اور زندیق ہے۔ اس کا بھی لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ یعنی علماء نے یہ بات اپنے متفقہ طور پر فیصلے میں دے دی ہے کہ قادیانی چاہے وہ اب ہے یا ماضی میں یا مستقبل میں، چاہے وہ اسلام سے کنورٹ ہوا ہے یا نہیں ہوا، بائی برتھ ہے، جو بھی ہے، وہ مرتد ہے اور زندیق۔ باقی تفصیل اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں ملاحظہ فرمائیں۔